जी जनाब, मेरे साथ मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद अफनान साहब, मुफ्ती अब्दुल रऊफ, मुफ्ती सैयद जुल्फ़िकार अली गिलानी साहब एंड डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा। इससे पहले मेरे पास बहुत सारे सवालियाँ लिखे हुए हैं एंड आई नो कि आप लोग कॉल्स करेंगे, तो मेरी प्रेफरेंस यही होगी कि मैं आपकी कॉल्स लूँ ताकि आपकी कॉल्स के जवाब पहले दिए जाएँ। लेकिन सबसे पहले मेरी दोस्त की अम्मी ने एक सवाल पूछा है जिसका जवाब हम दे चुके हैं पहले, मगर मैं पूछना चाहूँगी। अब्दुल रऊफ साहब आपसे पूछते हैं, वो पूछती हैं तरावी के लिए, तरावी कह रही हूँ नहीं, तहज्जुद के लिए सोकर उठना ज़रूरी है, या अगर आप क्योंकि रमज़ान है आप उठे हुए ही होते हैं रात में, तो क्या पढ़ी जा सकती है, सोना लाजमी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहज्जुद का असल जो माना है उसके अंदर ही इसका जवाब छुपा हुआ है कि तहज्जुद कहते हैं कि सो के उठने के लिए ना, फिर उसके बाद पढ़ी जाने वाली नमाज को अगरचे मामूली वक्त के लिए ही क्यों ना सोया जाए इंसान का। हाँ, अलबत्ता अगर जागने का मामूल है, ऐसी मसरूफ़ियत है, रमज़ान के दिन है, तो उसकी इसी नीयत के साथ अगर नवाफिल वगैरह पढ़ लिए जाएं तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला से उम्मीद है कि अल्लाह ताला उसका सवाब अता फ़रमाएंगे। ऐसा भी नहीं है कि इंसान नवाफिल भी अदा करना छोड़ दे, क्योंकि तहज्जुद का सवाब तो मिलना भी नहीं है। तो रमज़ान की रातों में ख़ास तौर पे क़ियामुल लैल का तो एक वैसे ही बहुत बड़ा अजर है कि मन सामा रमज़ान ईमानन व एहतिसाबन, और क़ियाम के साथ कि अगर रमज़ान के महीने को किसी ने रोज़े रखे तो अल्लाह ताला उसके पहले पिछले तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। इतना बड़ा अजर है, तो रमज़ान के रातों में क़ियाम का वैसे ही बहुत बड़ा अजर है। बिल्कुल जी। मुफ्ती साहब आपको चैट करना चाह रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुख्तसरन बात कह दूँ, देखें इसमें अफजल होने का तो शायद हम कह सकें कि सोकर उठ के पढ़े तो अफजल है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। इशा के फ़र्ज़ों के बाद से आप तहज्जुद पढ़ सकते हैं और आपकी पढ़े जाने वाली नमाज तहज्जुद की नमाज होगी। हत्ता कि हमारे अकाबिर का मामूल ये है कि जब इशा के फ़र्ज़ से फ़ारिग होते हैं तो वितर से पहले 2 रकात तहज्जुद की नीयत से पढ़ लेते हैं, और इसके अंदर सोना कोई ज़रूरी नहीं है। व मिनल-लैलि फ़तहज्जद बिही नाफ़िलतन लक असा अन यबअसका रब्बुका मक़ामम महमूदा। तो इसके लिए कोई सोना ज़रूरी नहीं है। तहज्जुद की नीयत से जितने हो नवाफिल पढ़े जा सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा 8 साबित हैं, यानी मिक़दार, और कम से कम आप 2 पढ़ सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा 8 या अच्छा 8 20, तो फिर वो ओके ओके, जी, ठीक है जी, बहुत 8। शुक्रिया जी। दोनों हमारे मेहमानों ने अपनी राय का इजहार किया। अच्छा, मेरे पास और भी मज़ीद सवाल है जो मैं मुफ्ती साहब आपसे कंटिन्यू करूँगी। अगर कोई रेगुलर तरावी पढ़ रहा है और किसी तरह से नहीं पढ़ी, तो क्या अब इसकी क़ज़ा अदा करनी होगी? तरावी देखिए, तरावी को जो दर्जा दिया गया है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 दिन मुतवातिर अदा करने की वजह से इसको सुन्नत मुअक्कदा का दर्जा दिया गया है। बाद लोगों को यहाँ पर ये गलत फहमी होती है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फिर इसको तर्क फरमा दिया था, तो इस वजह से ये सुन्नत मुअक्कदा नहीं है। तो अहले सुन्नत के जो माखुज़ और मराजे हैं उसमें बाकायदा और बाज़ाब्ता तौर पर यह बात लिखी है कि जो चीज़ें खुलफ़ाए राशिदीन ने पाबंदी से की हैं वो भी सुन्नत मुअक्कदा के दर्जे में रहती हैं। मसलन जनाब सरकार सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला वर्दा अन्ना ने बाकायदा सुनन कुबरा के अंदर इमाम बैक़ी ने हज़रत साहिब से इस रिवायत को नकल किया। एक सहाबी रसूल हैं, वो कहते मैंने देखा कि सहाबा किराम रात को क़याम किया करते थे, 200 आयतें पढ़ते थे इस क़याम के अंदर, और 20 रकात पढ़ते थे। 20 रकआ के अल्फाज हैं, पढ़ा करते थे। और यहाँ तक कि सहाबा किराम थक जाते थे खड़े होकर, यतवक्कऊना अला असीहिम, अपने असाओं पर खड़े होकर वो टेक लगाकर भी इस नमाज को पूरा किया करते थे। बहरहाल ये कि फिर हज़रत उमर फ़ारूक के दौर में भी जारी रही, जनाब उस्मान गनी के दौर में भी जारी रही, और मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के अंदर ये रिवायत मौजूद है कि जनाब सरकार मौला कायनात मौला मुर्तज़ा कर्रमल्लाहु तआला वजहल करीम, आपकी इज़्ज़त, आपकी नामूस, आपके वक़ार पर हम सब कुर्बान, हमारे माँ बाप कुर्बान। आज आपका दिन भी, आज रात भी है जनाब हैदर कर्रार कर्रमल्लाहु तआला वजहल करीम की। आपने भी बाकायदा एक इमाम को हुक्म फरमाया कि अन युसल्लिया बिन्नासी 20 रकातन या खम्स तरवीहात, ये अल्फाज मौजूद हैं जनाब हैदर कर्रार की अल्फाज के अंदर, आपकी रिवायत के अंदर। तो चूँकि खुलफ़ाए राशिदीन से ये साबित है, तो खुलफ़ाए राशिदीन बाकायदा करते रहे, इसको अदा करते रहे और अदा करने का हुक्म देते रहे 20 रकात का, तो ये सुन्नत मुअक्कदा है। अब रही ये बात कि सुन्नत मुअक्कदा छूट जाए तो क्या इसकी क़ज़ा होगी? नहीं, इसकी क़ज़ा नहीं है। लेकिन अगर कोई बाकायदा इसको छोड़ने का आदी हो जाता है
تو وہ اساءت کا مرتکب ضرور ہوگا، یعنی گناہ کا مرتکب ضرور ہوگا، نبی پاک کی سنت کو چھوڑنے کے جو ہے وبال اس کے سر پر ہوگا۔ لیکن مفتی صاحب تراوی تو ایکسٹرا ہے نا، نوافل ہے نا، دیکھیے کہ مطلب جو کر سکتا ہے آ جائے، جو نہیں کر سکتا۔ نہیں، اور نہیں۔ باقی ایک سوال میرا، باقی لوگ ایسا بھی ہے کہ کافی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ روز تراوی نہیں پڑھ پاتے، تو کسی نے آج پڑھا تو 2 دن بعد، تو کیا یہ بھی غلط ہے؟ میں نہیں سمجھا کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ کافی دفعہ لوگ ڈیلی تراوی پہ نہیں جا سکتے، جیسے تراوی پہ ایک پارہ روزانہ ایک پارہ ختم ہوتا ہے، تو ایک پہ گئے، سیکنڈ میں نہیں گئے، تھرڈ پہ چلے گئے، تو یہ غلط ہے کیا؟ دیکھیے مستحب یہ کہ پورا قرآن پاک سنا جائے ایک امام کے پیچھے، اس کو ہم کوئی فرض واجب کے درجے میں نہیں لیتے، سنت کے درجے میں بھی نہیں لیتے، لیکن مستحب یہ کہ ایک امام کے پیچھے پورا قرآن سنا جائے، استحبابی مسئلہ، یہ وجوبی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی مجبوری کے تحت نہیں جا سکتا، جس طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں، بالکل بیمار ہو گیا ہے یا بچوں کے ساتھ کوئی ضروری کام ہے، اس طرف نکل گیا ہے، تو اکیلے میں اس کو پڑھ لے، سنت مؤکدہ کو چھوڑے نہ۔ اگر جماعت چھوٹ جاتی تو اس کو چھوڑے نہ۔ ہاں اگر بالکل چھوٹ جاتی ہے، کوئی ایسی مجبوری آڑے آ جاتی ہے کہ وہ اس کو ادا نہیں کر سکتا، تو اس کی قضا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، آئندہ کے لیے اس کو ادا کرنے کی کوشش کرے۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ بڑی رات ہوگی، طاق رات آج سے شروع ہو جائے گی۔ بہت سے لوگ ثواب تلاش کرتے ہیں، بہت سے لوگ عبادت میں بھی لگے ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ اپنا وقت دوسروں کو دیتے ہیں، عبادت کی جو ٹائم ہوتا ہے دوسروں کی خدمت میں وہ وقت لگا دیتے ہیں اللہ کی راہ میں، اللہ کو خوش کرنے کے لیے۔ تو آج بہت سارے لوگ کے سوال ہوں گے، ذہنوں میں سوال ہوں گے کہ میں کیا کروں، میں کس طرح لوگوں کی مدد کروں، یا میں کون سی عبادت کروں جس سے مجھے زیادہ ثواب ملے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں ہمارے پاس ہوتے ہیں نیکی کے 1000 راستے ہیں اللہ تک پہنچنے کے، اس میں سے کوئی بھی ایسا راستہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی نیت سے اپنایا جائے تو ہر کسی کے حالات کے مختلف ہوتے ہیں۔ مثلاً آپ تو کسی کوئی بیمار ہے اس کی تیمارداری کریں، وہ بھی بڑا فضیلت کا راستہ ہے، نوافل پڑھیں، قرآن کریم کی تلاوت کریں، ہر کوئی راستہ جو ہے اس کی اپنی اپنی فضیلت ہے۔ بات یہ ہے کہ حقوق اللہ اور حقوق العباد 2 راستے ہیں۔ حقوق اللہ میں کوئی شخص اتنی زیادتی کرے کہ اس سے حقوق العباد بالکل چھوٹ جائیں اور بلکہ ان کے حق تلفی ہونے لگے لوگوں کی، تو یہ بھی شرعاً درست عمل نہیں ہے۔ اور کوئی بندہ حقوق العباد میں اپنے آپ کو اتنا کھپا دے کہ وہ کہے کہ باقی جی حقوق اللہ تو کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں گے، اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے، تو یہ بھی غلط ہے۔ تو یہ ہمیں اعتدال اور بیلنس لے کے چلنا اپنی زندگی کا، یہ اصل ہمارا امتحان ہے۔ باقی ہر کوئی اپنی انفرادی راستے سے دیکھ سکتا ہے کہ جو اس میں بیلنس کر کے چلے، کہ کسی مریض کی تیمارداری ہے، رشتہ دار ہیں، ان کے حقوق ہیں، ان کی بھی ادائیگی کرے، اور باقی ماہ رمضان ہے، ظاہر سی بات ہے عبادات کی اس میں بھی کثرت کرے، کہ روایات میں نبی صحابہ اکرام کے اور ہمارے بڑوں اکابر کا بھی یہی کہ پوری رات اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کے انہوں نے گزار دی، تلاوت میں گزار دی۔ تو یہ ہر بندے کے انفرادی حالات کے اوپر ہے۔ بالکل جی، کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں ایسے موقع پر ہمیں ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو دیکھنا چاہیے کہ انہوں نے آپ علیہ السلام سے سوال کیا تو آپ علیہ السلام نے کیا بات ارشاد فرمائی۔ تو اس کے اندر واضح جو آپ علیہ السلام نے دعا ارشاد فرمائی، اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم، یہ ایسی دعا ہے کہ ہم اس کو چلتے پھرتے پڑھ سکتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس رات میں تنوع پسند ہے۔ تنوع کا مطلب ہے مختلف قسم کی عبادات۔ مثال کے طور پہ ویسے تو رات کی 4 عبادات آپ علیہ السلام سے ثابت ہیں۔ ایک ہے تہجد، لمبی لمبی نمازیں پڑھنا۔ دوسرا ہے دیکھ کر تلاوت کرنا، دیکھنا الگ ثواب ہے، تلاوت الگ ثواب ہے۔ تیسرا ہے ذکر کرنا، اس کے اندر استغفار شامل ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم شامل ہے، سبحان اللہ والحمدللہ شامل ہے۔ چوتھا ہے دعائیں کرنا۔ یہ 4 ایسی عبادات ہیں جو رات کے ساتھ خاص ہیں۔ نوافل یعنی تہجد کے، دوسرے نمبر پر قرآن پاک کی دیکھ کے تلاوت، تیسرے نمبر پر ذکر، اور چوتھے نمبر پر دعا۔ ہم 5ویں چیز ایڈ کرنے کا کہتے ہیں کہ تھوڑا بہت حسب استطاعت صدقہ نکال کے ایک ڈبے میں ڈال دے، اور حسب موقع جب کوئی فقیر یا کوئی تنگ دست یا کوئی ایسا ضرورت مند ہاتھ لگے تو اس کو دے دے۔ جب یا اسی دن دینا لازمی؟ اسی دن ضروری نہیں ہے، جیسے آپ نے نکال کے الگ کر دیا تو یہ آپ کا جی شمار ہوگا، اور آپ اس کو جب آپ کو، کیونکہ ہر وقت تو میسر نہیں ہوتا، تو یہ آپ نے الگ رکھ لیا، پھر یہ کہ جیسے آپ کو مل جائے آپ نکال دیں تو آپ کو ثواب پورا ملے گا۔ اور یہ ان طاق راتوں میں لازمی کر لیں، تو اس میں کیا ہوگا، کوئی ایک طاق رات تو ایسی ہوگی جو شب قدر کے برابر
جو ہوگی انشاءاللہ۔ تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ 83 سال کے برابر جو ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ انشاءاللہ اس پہ ثواب ملے گا۔ انشاءاللہ۔ جی ہاں، میرے یہ پاس جو طاق راتوں کی عبادات کی بات ہو رہی تھی، اس کے اندر علم دین حاصل کرنے کا بھی بہت زیادہ اجر ثواب ہے۔ اگر آپ اپنے رات کے تھوڑے سے ٹائم کو، آج کل تو بہت آسان ہے نا، آپ یوٹیوب کے اوپر بھی کوئی لیکچر سن سکتے ہیں، بالکل، کوئی بات بالکل۔ سن سکتے ہیں، کوئی معلومات حاصل کر سکتے ہیں، تو علم دین حاصل کرنے کا بھی بہت زیادہ اجر ثواب ہے۔ اس کے علاوہ غسل کرنے کا بھی بہت زیادہ اجر ثواب ہے، اچھا۔ یعنی اوائل شب میں اگر آپ غسل کر لیں تو رب العالمین آپ کی دعاؤں کو، نمازوں کو، عبادت کو، ذکر و اذکار کو اور زیادہ پسند فرماتا ہے۔ بالکل بالکل صحیح۔ گیلانی صاحب مجھے بتائیں، جیسے ہم عبادت بڑے اچھے طریقے سے کیا کہتے ہیں، عفنان صاحب نے ہمیں بتایا کہ کس کس طرح سے ڈیوائڈ کر کے، اچھا اکثر ہوتا ہے کہ آپ اتنی عبادت میں مصروف ہو جاتے ہیں دعا پڑھنے کا موقع نہیں ملتا، یا پھر دعا تک جب بات آتی ہے تو آپ اتنے ایگزاسٹ ہو جاتے ہیں، آپ بس جلدی سے کر کے آمین کر لیتے ہیں، تو کیا بیچ بیچ میں دعا کرتے رہیں، کس طرح کریں؟ دیکھیے الدعاء مخ العبادہ، یہ ساری عبادتوں کا جو چربہ ہے نا وہ دعا ہے۔ آپ نے قرآن پاک پڑھا، نوافل پڑھے، صدقہ کیا جو مفتی صاحب نے بتایا، استغفار کیا، ذکر و اذکار کیا، دیگر آپ نے نیک کام کیے، ان سب کا جو چربہ آپ جب ملا کر، یہ تو یوں سمجھیے کہ آپ نے تعمیرات کی اور اس کے بعد اس کے اوپر فنیشنگ نہیں کی۔ یہ دعا ایک ایسی چیز ہے کہ جو ساری عبادت کا مغز ہے۔ دعا بھی تو آپ اتنی لمبی سب ہوتی ہے۔ سے پہلے نہیں، آپ خود دعا کریں نا۔ دیکھیے آپ نہیں، ہمارے وہی- یہاں میں ایک بات یہ بتاؤں کہ ہمارے یہاں ایک یہ ذہن بن چکا ہے کہ مفتی صاحب یا آپا یا بالکل شاہ صاحب، بالکل بالکل۔ ان کے ساتھ میں دعا میں شریک ہوں گی تو یا ہوں گا تو میری دعا قبول ہوگی۔ نہیں، وہ دلوں کے حال سننے والا ہے۔ واللہ علیم بذات الصدور۔ اور اللہ تعالیٰ یہ بھی فرماتا ہے کہ میرے بندے تو مجھے پکار کے تو دیکھ، بے شک۔ ایک دفعہ تو مجھے پکار، تیری ایک آواز پر میں 10 مرتبہ لبیک کہتا ہوں۔ تو اس کے لیے کوئی یہ تو نہیں کہا گیا کہ مفتی صاحب کے ساتھ مل کے پکارے گا یا شاہ صاحب کے ساتھ مل کے پکارے گا تو میں لبیک کہوں گا۔ اور دعا میں جو سب سے بہتر چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ اکیلے میں بیٹھ کے اللہ تعالیٰ سے باتیں کریں۔ مجھے وہ بات بڑی اچھی لگتی امام غزالی کی۔ آپ فرماتے ہیں کہ جب تو اللہ سے مانگے نا تو ایسے مانگا کر جیسے بچہ ماں سے مانگتا ہے۔ بالکل۔ جب تو اللہ سے مانگا کرے تو ایسے مانگا کر جیسے دوست سے مانگتا ہے۔ ضد کیا کر، اڑ جایا کر، اللہ کے دروازے پہ جا کے کھڑا ہو جایا کر اور یہ کہا کر کہ اے اللہ میں تیری مخلوق ہوں، تو میرا خالق ہے، میں تیرا عابد ہوں، تو میرا معبود ہے، میں تیرا ساجد ہوں، تو میرا مسجود ہے۔ اچھا بعض لوگ کہتے ہیں کہ شاہ صاحب یہ جملے یاد نہیں رہتے، کیا کریں؟ ان میں سے کچھ یاد نہیں رہتے، اتنا کہہ دیں اللہ تو اللہ ہے، میں بندہ ہوں، میں تجھ سے نہیں مانگوں گا تو کس سے مانگوں گا؟ بے شک۔ اور امام غزالی فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کا دروازہ، اللہ کا در وہ در ہے کہ دنیا داروں کے دروازے شام کو بند ہو جاتے ہیں، اور یہ وہ در ہے جو 24 گھنٹے کھلا رہتا ہے۔ بالکل۔ اور یہ وہ در ہے جو رات کو 12 بجے کے بعد اپنی پوری تابانیوں کے ساتھ کھل جاتا ہے۔ بے شک۔ وہ کسی شاعر نے بڑی پیاری بات کہی ہے کہ رات پوے تے بے دردانو نیند پیاری آوے، درد مندانو تانگ سجڑ دی ستیا آن جگاوے۔ تو رات کے وقت اٹھ کے کسی نہ کسی لمحے میں عبادت کے ساتھ ساتھ بالکل۔ اور دعا وہ مانگنا یہ لازمی ہے۔ رات میں مفتی دعا صاحب لازمی کنیکشن ذرا ایک دم اسٹرانگ ڈائریکٹ کنیکشن فیل ہوتا ہے، ایسی بات نہیں ہے، ہوتا ہے، رات کو بالکل ہوتا ہے ہوتا ہے۔ فیل۔ آپ اللہ تعالیٰ اپنے بندے، دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ذات پات رنگ نسل کی قید نہیں رکھی۔ بے شک۔ اللہ نے اپنے بندے کے ساتھ اپنے بندے کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں رکھا، بالکل۔ بس ایک آنسو کا فاصلہ رکھا ہے۔ سبحان وہ اللہ۔ ایک آنسو جو مکھی کے سر کے برابر نکلتا ہے وہ اللہ کو اتنا محبوب ہے کہ ان الحسنات یذہبن السیئات معاف۔ وهو الذی یقبل التوبۃ یقبل التوبۃ عن عبادہ ویعفو عن السیئات، کہ وہ پاک پروردگار ایسے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، ایسے مٹا دیتا ہے کہ ان سب کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہاں ہمارے پاس ایک کالر ہے۔ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں وقاص بات کر رہا ہوں سکھر سے۔ وقاص بات کریں، کہاں سے؟ سکھر سے۔ سکھر سے۔ جی وقاص صاحب بولیے، کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا سوال دو چھوٹے سے سوال ہیں۔ ایک یہ ہے کہ روزے کی حالت میں مسلسل کسی کو بیماری ہو، خون آتا ہے دانتوں سے، اوکے، تو دانتوں اس سے کی خون آتا روزہ ہے۔ اس کا ہوگا نہیں ہوگا، ایک سوال یہ۔ دوسرا میرا جو سوال یہ ہے کہ کچھ قضا نمازیں رہ جاتی ہیں انسان سے، وہ رمضان مبارک میں پڑھنا چاہتا ہے اور وہ رمضان میں عبادت کی جو ثواب ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے، تو وہ اس کو کیسے پورا کرے گا؟
दूसरा सवाल आपको समझ आया? जी जी ओके जी, कज़ा नमाज़ें बहुत वो- बहुत शुक्रिया। मैं जी, आपके सवाल का जवाब लेते हैं। अच्छा जी, पहले मेरे ख्याल से दूसरे सवाल का जवाब लेते हैं। जी रऊफ साहब। जी कज़ा नमाज़ें जो है वो उनका सवाल ये है कॉलर का कि रमज़ान मुबारक में अगर वो अदा करना चाहते हैं तो बड़ी अच्छी बात है। रमज़ान कज़ा नमाज़ें तो उनको अदा करनी है, रमज़ान में अदा करें या गैर रमज़ान में, तो बिल्कुल अदा कर सकते हैं और बड़ी फ़जीलत की बात है। हाँ, एक वो बहुत वायरल होती है चीज़ कि क्योंकि रमज़ान में हर इबादत का सवाब कई गुना जी, ज़्यादा जी, बढ़ जी, जी। जाता है, तो आप कज़ा नमाज में से कोई एक पढ़ें तो आपकी इतनी मल्टीप्लाई इतनी नमाज़ें जो है वो शायद माफ़ हो जाएंगी। ऐसा क़तई नहीं है। कज़ा नमाज जो गैर रमज़ान में कज़ा हुई है उसके रमज़ान में अदा करेंगे, कज़ा करेंगे तो भी एक ही नमाज के इक्वल होगी। तो इस बारे में जो इस किस्म की मुख्तलिफ वो बातें वायरल हुई हैं, इसमें कोई हकीकत नहीं है। अगर कज़ा नमाज़ें अदा करना चाहें तो बिल्कुल ठीक है जी। अच्छा मुफ्ती ठीक साहब, है। उनका पहला सवाल ये था कि इनके दांतों नसूरों से से खून दांतों से खून आता है, तो फिर रोज़े का उस पे फ़र्क पड़ेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इसकी दो कंडीशंस हैं दांतों से खून आने की। एक तो ये है कि थूक के साथ बेदारी की हालत में, जागने की हालत में, एक ये सो रहा है, जागते हुए अगर खून आता है दांतों से तो उसको चाहिए थूके, अंदर ना ले। अगर उसने थूक को अंदर लिया और ऐसी सूरत के अंदर उस थूक में खून का मज़ा हो या खून गालिब हो या खून और थूक बराबर है, शक लग रहा है, तो इससे रोज़ा टूट जाएगा। और अगर थूक गालिब है, ज़्यादा है और खून की मकदार कम है तो फिर रोज़ा नहीं टूटेगा। लेकिन बहरहाल ये अंदाज़ा लगाना बड़ा मुश्किल होता है, शक में पड़ जाता है कि कितना खून है कितना नहीं, इसलिए बाहर थूके। ये है बेदारी और जागने की हालत में। लेकिन अगर सो रहा है, सोते हुए अगर किसी का जो है सो के उठ के देखा कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है, बाज़ जो है सोने वालों की राल टपकती है, तो उसके अंदर जो है वो खून के असरात भी होते हैं, या यहाँ पे वो उसमें कैल्शियम वगैरह की कमी हो तो खून उसमें आता है। तो अगर सोते हुए अंदर चला गया तो इससे रोज़े पर फ़र्क नहीं पड़ेगा और इससे रोज़ा बाकी बहुत बहुत रहेगा। शुक्रिया अफनान साहब। साथ यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का। तमाम स्कॉलर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह कल फिर आपके सामने हाजिर होंगे इसी सेगमेंट के साथ, जहाँ आपके सवाल होंगे और उलमा कराम जवाब देंगे। इस वक्त चलते हैं ब्रेक की तरफ, ब्रेक के बाद वापस हाजिर होंगे।